बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौल्लमा राहिला समीर। उम्मीद है आप सब तालिब इल्म खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू बराए जमात हफ्तम, और आज हम पढ़ रहे हैं बाब नंबर अव्वल, और उन्वान है नूर अनवार, और इसका हम पहला सबक पढ़ रहे हैं हम्द। हमारा आज का हासिल ताल्लुम है सुनकर मुख्तलिफ मालूमात आखिज़ कर सके और सवालात के जवाबात दे सके। दूसरा है नज़्म नसर पढ़ सुनकर, पढ़कर भी और सुनकर मरकज़ी ख़याल और ख़ुलासा लिख सके। आपने बहुत सारे असबाग पढ़े हैं और नज़में भी पढ़ी हैं, और कुछ ऐसे कहानियाँ भी होती हैं जो आप सुनते हैं। तो जब आप वो सुन लेते हैं तो उसके बाद आपको कुछ मालूमात याद रह जाती है जो कि उसमें अहम होती है। जो अहम मालूमात होती है उसको आखिज़ कर लेना जो है, हम कह सकते हैं कि मालूमात आखिज़ करना है, या फिर किसी नज़म या सबक का ख़ुलासा या मरकज़ी ख़याल आखिज़ करना है। आज मैं आपको ये तमाम जो है अमूर सिखाऊंगी कि किसी भी इबारत से या नज़म से मालूमात कैसे आखिज़ करते हैं, और नज़म या किसी भी नसर का मरकज़ी ख़याल या ख़ुलासा क्या होता है। इससे पहले कि हम ये सरगर्मी करें, पहले आप मुझे ये बताइए कि क्या आप किसी इबारत या नज़म को सुनकर इस नज़म से मालूमात आखिज़ कर सकते हैं? मरकज़ी ख़याल क्या होता है? आप में से कोई बच्चा बता सकता है कि अगर मैं आपको कोई इबारत सुनाऊं या कोई नज़म सुनाऊं तो आप बताएंगे कि इसमें आपने क्या सुना था और क्या अहम बात थी? जो अहम बात थी वही मरकज़ी ख़याल है, ठीक है। और ख़ुलासा क्या होता है? जो जितनी भी पूरी नज़म में अहम बातें होती हैं वो हम 4-5 लाइनों में उसको बयान कर देते हैं, वो ख़ुलासा होता है। मुझे उम्मीद है कि बच्चों को मरकज़ी ख़याल और ख़ुलासे का थोड़ी बहुत समझ आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। मैं आपको एक इबारत पढ़कर सुना रही हूँ, आपने इसमें से मालूमात आखिज़ करनी है, और मैं कुछ सवालात करूँगी जिनके जवाबात से आप मालूमात आखिज़ कर लेंगे कि इसमें अहम बात क्या थी। वही इसका मरकज़ी ख़याल भी होगा, ठीक है। मैं पढ़ रही हूँ, आपने गौर से सुनना है। मैं एक आम हूँ और मैं एक फल वाले के टोकरे में पड़ा था कि एक साहब ने मुझे ख़रीद लिया। थोड़ी देर बाद मैंने एक कमरे में खुद को पाया। एक औरत ने मुझे थैले से बाहर निकाला। उसके हाथ में छुरी देखकर मेरे औसान खता हो गए। उसने मेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए और मुझे काट कर फ्रिज में रख दिया। थोड़ी देर बाद मुझे एक प्लेट में रख कर मेज़ पर रख दिया गया। एक खूबसूरत से बच्चे ने मुझे देखकर बहुत खुशी का इजहार किया। उसने एक टुकड़ा मुंह में डाला और बोला, सुभान अल्लाह, क्या मज़ेदार आम है। इस बच्चे की दादी ने कहा, आम सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इससे खून बनता है। मुझे ये सुनकर खुशी हुई कि मेरी ज़िंदगी बहुत काम की है। आपने ये इबारत गौर से सुन ली है। अब हम इसमें से मालूमात आखिज़ करेंगे। मैं कुछ सवालात करूँगी जिससे आपको मालूम हो जाएगा, जिनके जवाबात से कि इसका मरकज़ी ख़याल क्या है। सवालात। पहला सवाल, इस इबारत में कौन अपनी आप बीती सुना रहा है? शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया कि आम अपनी आप बीती सुना रहा है। दूसरा अहम सवाल, आम खाने का क्या फ़ायदा है? शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया कि आम सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इससे खून पैदा होता है। असल बात यही है जो कि इसका मरकज़ी ख़याल है। और आप जब भी कोई इबारत सुनते हैं उसमें सबसे अहम बात आपने आखिज़ कर लेनी है, वही उसका मरकज़ी ख़याल होता है। मरकज़ी ख़याल एक या दो लाइनों में बयान किया जाता है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं मरकज़ी ख़याल लिखने का तरीका। मरकज़ी ख़याल मुरक्कब लफ्ज़ है। मुरक्कब लफ्ज़ से मतलब है ये दो लफ्ज़ों का मजमुआ है जो किसी चीज़ के बुनियादी तसव्वुर के लिए इस्तेमाल होता है।
مرکزی خیال مختصر جامع ہوتا ہے جو عموماً 2 سے 3 سطور پر مشتمل ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ مرکزی خیال لکھ رہے ہیں تو پورا صفحہ ہی آپ لکھ دیں گے. مرکزی خیال 1 یا 2 سطور پر مشتمل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. مرکزی خیال کو انگریزی میں سینٹرل آئیڈیا کہتے ہیں. کسی بھی نظم یا متن کا مرکزی خیال آخذ کرنے کے لیے اسے آرام سے سمجھ کر پڑھیں. سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ پڑھائی کریں اور غور کریں کہ شاعر مصنف نے اس میں کسی ایک موضوع پر بات کی ہے یا ایک سے زیادہ پر. آپ مختصر سوالات کے ذریعے بھی مرکزی خیال آخذ کر سکتے ہیں. تو آپ نے کیا سیکھا؟ آپ نے یہ سیکھا کہ اگر کسی نظم کا مرکزی خیال آخذ کرنا ہوگا تو آپ کو کیا کرنا ہے. آپ کو اس نظم کو 1 یا 2 مرتبہ پڑھے, اگر نہیں سمجھ میں آئی تو تیسری مرتبہ بھی پڑھے, اور یہ دیکھیں کہ شاعر کیا کہنا چاہ رہا ہے, مرکزی بات کیا ہے. جیسے کہ حمد کا اگر ہم دیکھیں کہ حمد میں کیا مرکزی بات کی ہے, یہاں پر شاعر کیا کہہ رہا ہے. عموماً جتنی بھی حمد ہوتی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جاتی ہے. یہ جو آپ کے کتاب میں جو حمد ہے اس میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی جن صفات کا حوالہ دیا ہے ان کا آپ نے نام ضرور لکھنا ہے کہ شاعر نے کہا ہے کہ اے اللہ تو خالق ستار اور رحمان ہے اور تو ہماری عیبوں پر پردہ پوشی کرنے والا ہے, اور تیرا یہ کرم ہے کہ تو نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہماری ہدایت کے لیے راستے کھولے. یہ تو تھا مرکزی خیال. ابھی میں آپ کو اس کا خلاصہ لکھنے کا طریقہ بتا رہی ہوں. ایک شعر آپ پڑھیں گے اور اس کو ایک لائن میں آپ نے اس کو بیان کرنا ہے. اس طرح ہر شعر میں آپ نے ایک لائن میں اس کو بیان کر کے اس کا خلاصہ تخلیق کر لینا ہے. پہلا شعر دیکھیں, اس میں آپ نے لکھنا ہے کہ اللہ تو خالق ستار اور رحمان ہے اور تو اپنے بندوں کی خطا پوشی کرتا ہے, اور تیری ذات جو ہے ہر عیب سے پاک ہے, اور ہم مسلمانوں اور مومنوں کا یہ ایمان ہے, اور تو ہم سے ماں باپ سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے, اور تو ہم پر بہت زیادہ کرم کرتا ہے, اور کائنات کی ہر چیز جو ہے تیرے وجود کی گواہی دیتی ہے, اور کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں ان سے تیری پہچان ہوتی ہے, اور تو ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ تو نے ہماری ہدایت کے لیے ہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا میں بھیجا ہے. اور یہاں پر آخر میں لکھنا ہے کہ جو شاعر ہے وہ تیری حمد بیان کر رہا ہے حالانکہ اس کی اتنی اوقات نہیں ہے, اور یہ سب تیرا کرم اور فیضان ہے. 6 شعر ہیں تو آپ نے 6 لائنیں اس میں اپنے تخلیق کر لینی ہے جس سے آپ کا خلاصہ مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور مرکزی خیال کیا ہے کہ مرکزی خیال میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سینٹرل آئیڈیا ہے. جو سب سے اہم بات ہے وہ آپ نے نکال لینی ہے, نچوڑ کہ شاعر کیا کہنا چاہ رہا ہے. حمد میں کیا کہنا چاہ رہا ہے, اللہ تعالیٰ خالق مہربان خطاؤں کی پردہ پوشی کرنے والا ہے, وہ ہمیں ماں باپ سے بھی بڑھ کر ہم سے محبت کرتا ہے, یہ اس کا احسان ہے کہ اس نے ہماری ہدایت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا تاکہ ہماری دنیا اور آخرت سنور جائے. یہ اس کا مرکزی خیال ہے. تھوڑا سا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ مرکزی خیال اور خلاصے میں کیا فرق ہے. مرکزی خیال آپ نے 1-2 لائنوں میں تخلیق کرنا ہے اور خلاصہ آپ نے ہر شعر کی ایک لائن لے لینی ہے. ٹھیک ہے. انفرادی سرگرمی میں آپ نے کیا کرنا ہے, حمد کے پہلے 2 اشعار کو غور سے پڑھیں اور اس کا مرکزی خیال آخذ کریں کہ اس میں شاعر نے کیا اہم بات کی ہے, وہ آپ نے بیان کرنی ہے. گروہی سرگرمی 4 کے گروہوں میں تقسیم ہو جائیں اور ہر طالب علم ایک شعر لے کر اس کا مرکزی خیال یا خلاصہ تحریر کرے. گھر کا کام آپ نے کیا کرنا ہے, اخبارات, رسائل و جرائد سے کوئی دوسری حمد لے کر اس کا خلاصہ آپ نے لکھنا ہے کاپیز پر. یہ ایک سرگرمی ہے جو کہ میں نے اس ویڈیو کے ساتھ ڈسکرپشن میں رکھ دی ہے. یہ آپ کے اساتذہ کرام آپ کو دے دیں گی, اور امید ہے کہ آپ کو یہ تمام امور سمجھ میں آ گئے ہوں گے جتنے بھی آج حاصلات تعلم ہم نے پڑھے ہیں. تو ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. شکریہ.